السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں ویورس؟ اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو صحت دے اور خوش رکھے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ جس بھی ایپ کو سوشل میڈیا کے طور پر آپ یوز کرتے ہیں، وہاں پہ آپ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، زیادہ لوگوں کی ہیلپ ہو سکے۔ آج ہے، ابھی ہم جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں رشتہ، وہ ایک سسٹر کا ہے۔ 27 ایئر ایج ہے ان کی، 5.5 انچ ان کی ہائٹ ہے۔ ان کی جو ذات ہے، کاسٹ جو ہے وہ راجپوت ہے۔ مسلک ان کا اہل حدیث ہے۔ ان کی ایجوکیشن جو ہے وہ بی ایس سی کمپیوٹر سائنس ہے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے دینی جو ان کی تعلیم ہے وہ ہے، انہوں نے تعلیم القرآن ڈپلومہ کیے ہیں اور تعلیم الحدیث الہدا سے۔ سنگل ہیں اور یہ راولپنڈی سے ہیں، راولپنڈی سٹی سے بلانگ کرتی ہیں۔ اپنا گھر ہے ان کا، اور ان کے جو فادر ہیں وہ شاپ چلاتے ہیں اور مدر ہاؤس وائف ہیں، اور ایک ان کا بھائی ہے۔ ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ لڑکے کی ایج جو ہے وہ 28 ایئر سے 32 تک ہو، ایجوکیٹڈ ہو، ویل سیٹلڈ ہو، جو کہ ہر پیرنٹس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ ہر پیرنٹس جو ہے وہ یہی خواہش کرتے ہیں کہ ان کی بیٹی جو ہے اچھے گھر میں جائے۔ اور اس کے علاوہ ان کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اہل حدیث فیملی ہو یا دیوبندی ہو، ان دونوں سے جو ہے ہم جو ہے رشتہ کر لیں گے۔ اپنا گھر ہو لڑکے کا، یا مطلب کہ پیرنٹس کے ساتھ ہی رہتا ہو لیکن گھر اپنا ہو، اور وہ لوگ بلانگ کرتے ہوں اسلام آباد یا راولپنڈی سے۔ ڈیسنٹ اور اچھی فیملی جو ہے وہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرے، یہ انہوں نے جو ہے وہ بولا ہے۔ ہم جو ہے ان کا کانٹیکٹ نمبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، آپ لوگ خود ان کے ساتھ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود نہیں کانٹیکٹ کرنا چاہتے، آپ ہمیں بتائیں، ہم کانٹیکٹ کر کے جو ہے ہم بات چیت کر کے جو ہے وہ دیں گے۔ آپ اپنی ڈیٹیلس ہمارے ساتھ شیئر کریں اور ہم جو ہے ان لوگوں کا تک آپ کو ڈیٹیل دیں گے، پھر جو بھی بات ہوگی وہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ ایک دفعہ پھر میری آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔